ताजुद्दीन सरकार रहमतुल्लाह अलैह और 5 हिंदू औरतों का जिक्र आपके सामने करेंगे जो यकीनन आपके लिए दिलचस्पी का बायस होगा। नाज़रीन, अब्दुल हसन साहब फ्रूट मर्चेंट बयान करते थे कि हम लोग न्याज की गरज से बाबा ताजुद्दीन सरकार की खिदमत में वाकई गए। अभी खाना पकाने का सामान हो रहा था कि बादल छा गए। जल्दी जल्दी चावल देग में डाले ही थे कि बारिश शुरू हो गई। देगों के नीचे की आग बुझ गई और ईंधन की लकड़ियां बह गईं। वहाँ मौजूद लोगों ने हमारा मजाक उड़ाना शुरू कर दिया कि इनकी तो नीयत ही खराब थी। जब ही लकड़ियां वगैरह बह गईं, हम लोग शर्मिंदा हुए और इरादा किया कि जब बारिश रुक जाएगी तो दूसरी देग चढ़ाएंगे। इतने में एक कैदी जिसके हाथ में हथकड़ियां पड़ी हुई थीं, 2-3 कांस्टेबलों के हमरा बाबा साहब के पास आया। उसने बाबा साहब से अर्ज किया, हजूर अदालत ने मुझे फांसी की सजा सुना दी है और मैं इजाजत लेकर आपके दर्शन के लिए आया हूँ। मुझे आशीर्वाद दीजिए कि मेरी मुक्ति हो जाए। हजूर बाबा ताजुद्दीन सरकार ने फरमाया, जा रे, उल्टे हाथ से सलाम करके आ, बरी हो जाएगा। ये कहकर बाबा साहब ने मेरे वालिद साहब से कहा, इनको न्याज का खाना खिला। हमने उठकर देख खोली तो क्या देखते हैं कि खाना पका पकाया तैयार है। हालांकि इसके नीचे कोई आग न थी और उस वक्त भी फुहार पड़ रही थी। हमने बशमूल कैदी तमाम हाजिरीन को खाना खिलाया। मेरे वालिद ने कैदी से पूछा कि तुम्हें किस बात पर सजा हुई। उसने बताया कि मैंने अपने मुलाजम को अपनी लड़की के साथ काबिल एतराज हालत में देखकर चाहा कि दोनों को कत्ल कर दूं, लेकिन लड़की फरार हो गई और मुलजम मेरे हाथों मारा गया। अब मुझे यकीन है कि अपील करूंगा तो बरी हो जाऊंगा, क्योंकि बाबा साहब ने अपील करने का इशारा किया है। चुनाचे ऐसा ही हुआ, उसने अपील की और मौत की सजा से बरी हो गया। बिल्कुल इसी तरह एक बार 2 हिंदू औरतें मरवाती से बाबा ताजुद्दीन सरकार के पास हाजिर हुईं। इन दोनों औरतों की शादी को 12-14 साल गुजर गए थे, लेकिन औलाद से महरूम थी। बाबा साहब नदी के पास रेत पर बैठे हुए थे। आपने एक झोली में से 2 लड्डू निकाले और चख कर इन औरतों को देते हुए कहा कि खा लो। एक औरत ने लड्डू खा लिया, लेकिन दूसरी ने नजर बचाकर रेत में दबा दिया। दूसरे दिन ये औरतें अपने घर चली गईं। वक्त मुकर्रा होने के बाद वो औरत जिसने लड्डू खाया था, अल्लाह ताला ने उसकी गोद भर दी और वो एक लड़के की माँ बन गई। लेकिन दूसरी जिसने लड्डू रेत में दबा दिया था, औलाद से महरूम रही। उसे सख्त अफसोस और पशेमानी हुई। बच्चे की पैदाइश के 2 माह बाद साहिब औलाद औरत बच्चे को साथ लेकर बाबा साहब की खिदमत में रवाना हुई ताकि नागपुर में बाल उतारने की रस्म अंजाम दे। उसने अपनी सहेली को जो औलाद से महरूम थी उसे भी साथ लिया और कहा, फिक्र न करो, बाबा हजूर दोबारा अल्लाह ताला से दुआ करेंगे और तुम्हारी गोद हरी हो जाएगी। सहेली दिल में रोती और अफसोस करती मजबूरन साथ हो ली। जब ये दोनों बाबा साहब के पास पहुंची तो अजीब बात देखी। बाबा साहब नदी के किनारे ठीक उसी मुकाम पर बैठे हुए थे जहां उनकी खिदमत में पहली बार जब हाजिरी दी थी बैठे थे। बामुराद औरत ने अपना बच्चा बाबा साहब के कदमों में रख दिया। ये मंजर देखकर दूसरी औरत ताब न ला सकी। रोती हुई बाबा साहब के कदमों पर गिरी और कहने लगी, बाबा जी मेरे हक में भी दुआ फरमाइए। बाबा साहब ने जवाब दिया, तुम्हारा बच्चा तो रेत में है, निकाल ले। लोगों ने ये मंजर देखा तो पूछने लगे कि हुजूर माजरा क्या है। औरत ने सारा माजरा सुना दिया और कहा कि जब तक बाबा साहब मुझे दुआ देकर रवाना ना करेंगे मैं यहाँ से नहीं जाऊंगी। तीसरे रोज बाबा साहब ने उस औरत के लिए खुसूसी अल्लाह ताला से दुआ की और अल्लाह ताला ने उसको वक्त मुकर्रा पर साहिब औलाद कर दिया। वो दोनों औरतें बाबा साहब के पास हाजिर हुई और कलमा शहादत पढ़कर इस्लाम कबूल कर लिया, क्योंकि वो जानते रहमतुल्लाह ताला अलैह जब चला करते आप बड़े नॉर्मल अंदाज में चलते, मगर आपकी रफ्तार बड़ी तेज हुआ करती। ये नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सीरत से भी पहलू मिलता है कि मेरे आका की चाल बड़ी बयाना रवी थी। तेज तेज चलना जो है वो बावकार लोगों का काम नहीं है, लेकिन नबी पाक चलते नॉर्मल थे, लेकिन जब मेरे आका के साथ दूसरे सहाबा चलते, आका सबसे आगे ही नजर आते थे। नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम का कद मुबारक जो है ना वो दरमियाना था। लंबा कद होना ये भी एक ऐब है, छोटा कद होना ये भी ऐब है, और मेरे आका तो हर ऐब से पाक हैं। आला हजरत इमाम अहले सुन्नत लिखते हैं ना, वो कमाल हुजूर है कि गुमान नफ्स जहां नहीं, यही फूल खार से दूर है, यही शम्मा है कि दुआ नहीं। तो बाबा ताजुद्दीन रहमतुल्लाह तआला अलैह का भी ये मामला था कि जब आप चलते तो चूंकि आप मुराकबे की कैफियत में ज्यादा रहते, आप याद इलाही में मुस्तगरक रहते, तो आंखें बंद होती थी, आंखें खुली नहीं होती थी, याद इलाही में आंखें बंद होती। लेकिन आप सोच सकते हैं कि जब आंखें बंद हों
تو چلنا کتنا مشکل ہو جائے گا. پتھر سے ٹھوکر بھی لگ سکتی ہے, کانٹے بھی پاؤں میں لگ سکتے ہیں, راستہ بھی بھٹک سکتا ہے. مگر مجال ہے بابا تاج الدین چلتے چلے جاتے, کسی پتھر سے ٹھوکر بھی نہ لگتی, بلکہ کانٹے راستے میں آتے تو کانٹے چبھنے کے بجائے آپ کے راستے میں بچھ جایا کرتے تھے. کانٹے جو ہے وہ فرش بنا دیا کرتے اور کسی قسم کی آپ کو تکلیف نہ ہوتی تھی. سبحان اللہ, کیا شان ہے اللہ والوں کی. اے میرے میٹھے پیارے اسلامی بھائیوں, بابا تاج الدین رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی سیرت میں ایک اور بڑا خوبصورت واقعہ یہ ہے کہ ایک بار بابا تاج الدین رحمۃ اللہ تعالی علیہ کو کسی شخص نے کہا کہ حضور میرے لیے دعا فرمائیں کہ میرے لیے روحانیت میں ترقی ہو جائے. بہت بڑے روحانی بزرگ ہیں آپ, ہیں مستغرق رہتے یاد الہی میں, جذب کی کیفیت میں رہتے, تو کوئی آ کر عرض کرنے لگا کہ حضور دعا کریں میری روحانیت میں ترقی ہو جائے. ہو سکتا ہے یہاں بھی اسلامی بھائی چاہتے ہوں, مدنی چینل کے ناظرین بھی چاہتے ہوں گے, اسپرچویلٹی روحانیت بڑھ جائے. سنو بابا تاج الدین کا کیا شاندار زو مانے فرمان ہے. آپ فرماتے ہیں کتے کو مار لاؤ ہم دونوں کھائیں گے. ابھی بڑی عجیب بات ہے, تو کتا کھانا تو منع ہے, کتے کو مار لاؤ ہم دونوں کھائیں گے. اللہ اللہ, اللہ والوں کی باتیں بھی نرالی ہوتی ہیں. بابا تاج الدین کا اشارہ کیا تھا؟ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث پاک سنیے. میرے آقا فرماتے ہیں الدنیا جیفۃ وطالبھا کلاب. میرے آقا فرماتے دنیا مردار ہے اور اس کا طالب کتے کی طرح ہے. یعنی دنیا کی محبت کو مار دو, روحانیت بڑھتی چلی جائے گی. آج دنیا کی محبت میں ہم جی رہے ہیں, دنیا اچھی ہو جائے, گھر اچھا ہو جائے, کاروبار اچھا ہو جائے, دنیا کی خوشیاں مل جائیں, تو روحانیت کہاں سے ملے گی؟ دنیا میں ہم مسافر کی حیثیت سے ہیں, ہم نے کچھ دن رہنا ہے. یقیناً دنیا کی حلال طریقے سے آسائش اختیار کرنا جائز ہے, مگر صرف دنیا کے لیے جینا. بڑی پیاری بات علماء کہتے ہیں دنیا میں بندہ اس طرح رہے. دیکھیں آپ ماشاءاللہ سمجھدار لوگ بیٹھے ہیں, پانی اگر کشتی کے اندر آ جائے تو کشتی ڈوب جایا کرتی ہے نا, تو فرمایا دنیا میں ایسے رہو جیسے کشتی پانی کے اوپر سے تیرتی ہوئی پار لگ جاتی ہے. ہم اس پانی کو کشتی میں لینے کی کوشش کرتے ہیں اور اس وجہ سے ہماری کشتی ڈوب جایا کرتی ہے. تو ہمیں دنیا میں اتنا اس کا پانی یوز کریں کہ ہماری جو کشتی ہے وہ پار لگ جائے. اصل کنارہ جو ہے, اصل منزل جو ہے وہ آخرت کی ہے. اللہ تعالی ہمیں بزرگان دین کے فرامین پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اور یہی بات قرآن مجید فرقان حمید میں ایک اور جگہ سورہ ملک ہم پڑھتے ہیں, ارشاد باری تعالی ہوتا ہے الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا. فرمایا ہم نے زندگی اور موت کو اس لیے پیدا کیا کہ جانچیں, چیک کریں تم میں سے کن کے اعمال زیادہ اچھے ہیں. ہمیں بھیجا ہی اس لیے گیا ہے, یہ ایگزامینیشن ہال ہے, یوں سمجھ لیجئے. ہم امتحان دینے دنیا میں آئے ہیں, دنیا سے محبت کرنے, دنیا سنوارنے نہیں آئے. تو انشاءاللہ بابا تاج الدین کے اس فرمان کو آج دل کے مدنی گلدستے میں سجائیے کہ یہ دنیا کی محبت ہے مردار, اور اس کو محبت کرنے والا کتے کی مانند ہے. تو اس کی نہیں بلکہ آخرت کی محبت کریں, اللہ اور اس کے رسول کی محبت کریں, صحابہ اہل بیت اور اولیاء کی محبت کریں. انشاءاللہ دنیا میں بھی بیڑا پار ہے, آخرت میں بھی بیڑا پار ہو جائے گا. صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ وسلم. میرے بیچے پیارے اسلامی بھائیوں, تاج الاولیاء, آسمان ولایت کا یہ چمکتا ہوا ستارہ ایک عظیم انداز میں زندگی گزار کر, سادگی کا درس دے کر اور اپنی زندگی کو آخرت کی تیاری میں گزار کر جب دنیا سے صدارا, تو اعلیٰ حضرت کا وہ شعر ہے نا, جب تیری یاد میں دنیا سے گیا ہے کوئی, جب تیری یاد میں دنیا سے گیا ہے کوئی, جان لینے کو دلہن بن کے قضا آئی ہے. اے میرے بیچے اسلامی بھائیو, زندگی تو ایسی گزاری کہ کبھی کوئی سانپ آپ کے قدموں میں حاضری دیتا ہے. ایک بار کا واقعہ ہے کہ سانپ آپ کے رفقا مریدین بیٹھے تھے اور سامنے سے آ گیا, سارے لوگ پریشان ہو گئے, ڈر کے بھاگنے لگے. جب بابا تاج الدین کے بالکل عین سامنے وہ سانپ آیا, آپ نے اپنا سیدھا قدم آگے بڑھایا, اس سانپ نے اپنا سر آپ کے سیدھے قدم پر رکھا. آپ نے بایاں قدم آگے بڑھایا, اب اس سانپ نے بائیں قدم پر سر رکھا. لوگ پریشان ہیں کہ حضرت اپنے پیر کو سانپ کے آگے کر رہے ہیں, لوگ اس موذی جانور سے دور بھاگتے ہیں. تو آپ نے فرمایا برسوں سے یہ سانپ میرے دیدار کا انتظار کر رہا تھا, آج اسے موقع ملا تو یہ میرے پاس حاضری دینے آیا ہے. تو بات وہی ہے, جو اللہ سے محبت کرتا ہے اللہ اس کی محبت مخلوق کے دل میں ڈال دیتا ہے. جو آخرت سے ڈرتا ہے پھر دنیا کا خوف اس کے اندر نہیں رہتا. جو دنیا سے ڈرتا ہے آخرت کے مسائل اس کا ساتھ بن جاتے ہیں. اللہ تعالیٰ مجھے بھی اور آپ کو بھی توکل عطا فرمائے, اپنے رب پر بھروسہ نصیب فرمائے. اے میرے میٹھے اسلامی بھائیوں, حضرت بابا تاج الدین رحمۃ اللہ تعالی علیہ 17 اگست 1925 سن عیسوی بمطابق 26 محرم الحرام 1344 سن ہجری پیر کے دن ہی بوقت مغرب آپ نے وصال فرمایا
اور میرے میٹھے پیارے اسلامی بھائیوں، حضرت فرید خان صاحب فرماتے ہیں کہ سرکار کی وصال کی خبر دور دور تک پہنچ چکی تھی، اور اس زمانے میں ناگپور نے ایک ایسا منظر دیکھا کہ شاید اس سے پہلے اتنا بڑا مجمع کسی کے جنازے میں نہ تھا۔ اے میرے میٹھے اسلامی بھائیوں، لمبے لمبے بانس لگائے گئے تاکہ سب کاندھا دینے کی سعادت حاصل کر لیں، سب نماز جنازہ میں شامل ہو جائیں، اور یہ ہزاروں لاکھوں کے مجمع میں یہ میرے میٹھے اور پیارے اسلامی بھائیوں بابا تاج الدین رحمت اللہ تعالی علیہ کا وصال ہوا۔ یاد رہے، جس جگہ آپ کے قبر مبارک ہے، آپ نے اس جگہ کی بشارت بھی خود عطا فرمائی تھی، اس قبر کی مٹی کو بھی آپ نے گویا سونگ کر اپنے پاس محفوظ رکھا تھا، یعنی اس زمین کی مٹی کو آپ نے اپنے پاس رکھا تھا۔ تو بہرحال میرے میٹھے اور پیارے اسلامی بھائیوں، عاشق کا جنازہ ہے، جھوم کے نکلے مدینے کی گلیوں میں گھوم کے نکلے، ایک انداز سے یہ جنازہ ہوا، اور آج بھی بابا تاج الدین رحمت اللہ تعالی علیہ کا مزار فائز الانوار ہمارے لیے بہت بڑی درسگاہ بھی ہے، بہت بڑے فیضان کا باعث بھی ہے۔ اللہ کریم اولیاء کرام کی محبت ہمارے دلوں میں عطا فرمائے۔